الحمد لله رب العالمين. میں آج فلسطین اور کشمیر کی جمعیت یکجہتی کے حوالے سے جناب امیر جماعت اسلامی ڈاکٹر مشتاق صاحب آپ کا اور شیکر ماخت خارے جتنے اعظم بیٹھتے قائدین محترم جناب وزیر اعظم غازی اور شہدا کی گھٹی پہ آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں. دیر آمد درست آمد شکر ہے کہ آپ سب کو تمام پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر بھی بیٹھے ہیں. آپ کو یہ احساس ہوا کہ پونچھ اور یہ راول کوٹ بہت بری جگہ ہے, کیونکہ اللہ کے کرم سے جو کچھ ہوا اسی پونچھ میں, یہ سابقہ جو ہماری ساری پونچھ تھی وہ ساری کشمیر میں سارا. میں زیادہ بات بالکل ہی نہیں کرنے چاہتا. میں گورنر سیفی صاحب کی ساری باتوں کی تائید و حمایت کرتے ہوئے اور آپ سب جو سارے جن نے بات کی ہے ان سب کی تائید و حمایت کرتے ہوئے گزارش کرنے چاہتا ہوں. ابھی آپ نے سب نے فرمایا کہ پونچھ کی ترتی خاص کر کے اس سے بہت سارے ایسے آلات پیدا ہو رہے, تو میرا خیال ہے ایسا کچھ نہیں ہے. اگر میں اور آپ سارے ٹھیک ہو جائیں حکومت تو انشاءاللہ سب آلات ٹھیک ہوں. یہ جو شہید ہوئے میر پور میں وہ پونچھ والا نہیں, یہ جو مظفر آباد میں شہید ہوئے وہ پونچھ کے نہیں. اللہ کا کرم ہے کہ سنجیدہ لوگ ہیں پونچھ کے. یہ صرف کیا ہے کہ ہم بولتے ہیں جس میں ہمیں سزا ملتی ہے, جب حق کی بات کرتے ہیں تو سزا ملتی ہے, اور کبھی نہ ہم ڈرے نہ جھکے اور انشاءاللہ دیکھتے رہیں گے کہ کشمیر کی آزادی اور فلسطین کے ساتھ ہم جان مال سب کچھ ان پر قربان ہیں اللہ کے حکم سے. کوشش یہ کی جائے سب حضرات سے, میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو اس وقت موجودہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے کہ میر پور ڈویژن میں بھی مظفر آباد میں پونچھ میں اسی طریقے کی بہت بڑی بڑی کانفرنسیں ہوں جہاں ہماری نوجوان نسل وہاں ہو, اور اس کے لیے ہم حاضر ہیں. مجھے پرسوں ٹیلی فون کیا ڈاکٹر صاحب نے, میں ایسا زندہ باد شیر و کر مارا تھا کم اسر ہوں. ہمیں آ رہی ہوتا تو یہ کم سے کم اتنا بڑا آپ نے کام کیا, تم دو چار سو اس میں یونیورسٹی بھی ہے, میڈیکل کالج ہے, اسٹوڈنٹ ہوتے سارے ڈسکشن ہوتی, دو چار سو آپ ہی بیٹھے ہوتے آپ. تو اینی وے آپ نے بہت مہربانی کی ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. سب کا میں اسی میں اختتام, کیونکہ یہ بہت سارے آپ ابھی باقی بھی ہیں, وقت بھی بہت ہو گیا. بہت شکریہ.